بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ناظرین، ہم نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں بولا کہ شانگلے کا موسم کا کچھ پتہ نہیں چلتا ہے۔ دیکھو، اوپر تھوڑا سا بادل ہے، پھر بھی بارش آتا ہے، تھوڑا بارش، کبھی دھوپ، اور ہم لوگ کا سفر مسلسل نیچے کی طرف جا رہا ہے۔ ہم لوگ دیکھو نیچے طرف کی طرف بڑھ رہا ہے، ابھی اتنا خطرناک موڑ ہے۔ میں آپ کو پچھلے ویڈیو میں بھی دکھایا خطرناک موڑ آتا ہے راستے پہ، تو انشاءاللہ ہم قریب ہم لوگ نیچے شانگلہ کے بازار کے قریب پہنچنے والا ہوں۔ تو ناظرین، آخر کار ہم لوگ پہنچ گیا شانگلہ کی بازار کے قریب۔ یہ دیکھ لیجیے شانگلہ کی بازار، تھوڑا سا بازار ہے، نیچے طرف بہت بڑا ہے، لیکن ہم لوگ واپس سوات کی طرف جا رہے ہیں، تو اس لیے ہم نے چھوٹا ویڈیو بنایا بازار کا۔ ہم لوگ بیچ میں اندر آ گیا نا، تو اس کی وجہ سے بازار تھوڑا چھوٹا دکھتا ہے، نہیں تو ماشاء اللہ بہت اچھا بڑا بازار ہے شانگلہ کے۔ ابھی ہم لوگ واپس جا رہے ہیں سوات کی طرف۔ ہم لوگ گیا تھا بنیر سے کی طرف آیا تھا شانگلہ سے، ابھی ہم لوگ واپس گنگور سوات کی طرف جا رہے ہیں۔ ابھی ہم لوگ واپس شروع کیا ہوا ہے، ہم لوگوں نے آگے بہت ٹائم ریسٹ بھی کیا تھا، لیکن بیٹری چارج نہیں تھا، اس کی وجہ سے ویڈیو نہیں بنایا اس کا۔ آگے ہم نے مسلسل ویڈیو بنایا راستے کا۔ اب یہ شانگلہ کا بازار ہے، بہت اچھا موسم بھی ہے اور بہت خوبصورت بازار بھی ہے، لیکن راستے کا بہت مشکل ہے، راستہ سڑکیں بہت خراب ہیں۔ ناظرین، ہم لوگ آخر کار نکل گئے ہیں شانگلہ کے بازار سے، ابھی ہم لوگ کا واپسی شروع ہو چکا ہے، ابھی سوات کی طرف سے، ابھی سوات کی طرف سے ہم لوگ روانہ ہوا ہے سوات میں گورا کی طرف۔ چلنا ہم لوگ آپ کا، یہ سائڈ بھی بہت زیادہ خوبصورت ہے، یہ راستہ بھی اچھا ہے نسبت شانگلہ نیچے کے آنے کا راستے سے، بہت ہی تھوڑا گزارا کر رہا ہے، لیکن اوپر آپ لوگوں نے دیکھا جس سے نیچے ہم لوگ سے آ رہا تھا شانگلہ کی طرف، وہ راستہ بالکل بیکار تھا، یہ راستہ تھوڑا اچھا ہے بنسبت اس راستے کی۔ ہمارا سفر ابھی روا دوا ہے،